اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حیا علی الصلاۃ حیا علی الصلاۃ حیا علی الفلاح حیا علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ یا رحمان یا رحیم اپنی نعمت سے ہمارے حال پر رحم کرنا. مجھے پیارے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صدقہ صدقہ کے اہل بیت کے صدقہ امام علی مقام امام حسین و شہداء کربلا کے صدقہ ہمارے شہر پر کرم فرما ہمارے شہر پر کرم فرما ہمارے ملک پر کرم فرما. اس وقت لوگ اپنے گھروں میں ڈوب رہے پروردگار شہروں کا شہر کا حال بہت ابتر سے ابتر ہوتا چلا جا رہا ہے. مالک رحم کر دے رحم کر دے رحم کر دے یا رب العالمین رحم کر دے. بارش کو ہمارے لیے رحمت بنا رحمت بنا رحمت بنا. اللہ رحمان ہمارے گناہوں کو معاف کر گناہوں کو معاف کر گناہوں کو معاف کر. استغفر اللہ الحی القیوم استغفر اللہ الحی القیوم استغفر اللہ الحی القیوم. پوری امت کی حفاظت فرما اے اللہ. کوئی جانی نقصان نہ ہو اے اللہ. کسی کو گرم نہ لگے کسی کی چھت چھت پر نہ آئے. سب کی حفاظت فرما سب کی حفاظت فرما سب کی مدد فرما. اس بارش کو ہمارے لیے رحمت بنا رحمت بنا رحمت بنا. کرم کی بارش فرما فضل کا احسان فرما اور ہمارے حال پر رحم کر دے ہمارے حال پر رحم کر دے رحم کر دے یا رحم العالمین رحم کر دے یا رحم العالمین رحم کر دے یا رحم العالمین رحم کر دے. سب کا پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تمام انبیاء صدیقین شہداء صالحین کا شہداء کربلا امام حسین اور تمام شہداء کا واسطہ یا اللہ پر رحم کر دے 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 یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین. ارحمنا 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 یا اللہ. مجھ سمے گھرے کو اس لمحے میں آزانیں دینے کی توفیق عطا فرما. آزان بڑی بڑی بلائیں دور کر دیتی ہے آزان سے بڑی بڑی آفتیں بڑھ جاتی ہیں. یہ بارش بہت خطرناک حالات سے اس شہر یہ شہر اور یہ حالات بہت زیادہ خطرناک ہوتے جا رہے ہیں. تو رحم کر دے ہم سب کو آزانیں دے کر تجھے معافی سے معافی مانگ کر اس مصیبت سے نجات کے لیے تجھے بھیک مانگنے کی توفیق عطا فرما. اے مالک مدد فرما اے پروردگار مدد فرما اے مالک مدد فرما مدد فرما مدد فرما مدد فرما مدد فرما. آمین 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 یا رب العالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. آمین یا رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.